زمانے کی طرف دیکھتے ہیں۔ دیکھیں جب بندہ مشکل میں ہوتا ہے نا تو کسی سیٹ والے کو تلاش کرتا ہے، کسی عہدیدار کو تلاش کرتا ہے، لیکن الحمدللہ یہاں اس محفل میں میرا یقین ہے کہ الحمدللہ جتنے بیٹھے ہیں یہ حضور کے خاندان کے غلام بیٹھے ہیں، لجپال گھرانے کے نوکر بن کر بیٹھے ہیں۔ جو نوکر بن کر بیٹھتا ہے حضور کی محفل میں، جو نوکر ہوتا ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ الحمدللہ ہم سارے حضور کے گھرانے کے نوکر ہیں۔ شاعر نے لکھا، لوگ مشکل زمانے اپنے کام سے کام ہے سبحان اللہ۔ یہ نماز روزہ عزا یہ غلط تو حسین نماز
حسین سے حضور کی نظر رہتی ہے, حضور کرم کرم فرماتے ہیں, یہ ہمارا عقیدہ ہے الحمدللہ. کہیں سبحان اللہ. نیازی صاحب نے لکھا شعر, جو بھی ملا عرش حق ہے, حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھ نگہ غشر میں, دیکھ نگہ غشر میں عزت رسول اللہ کی سورج دے, دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی, چاند سورج پر حکومت کے میرے آقا کی, چاند سورج تیری انگلی کی طرف کتنے کہتے ہیں.